ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایات ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، نیک آدمی کا جنت میں اللہ تبارک و تعالی ایک درجہ بلند کرتا ہے تو وہ پوچھنے لگتا ہے کہ اے میرے اللہ، مجھے یہ درجہ کیوں ملا؟ تو اللہ تعالی فرماتا ہے، تیری اولاد نے تیرے لیے مغفرت کی دعا کی ہے، اس لیے اپنے والدین کے حق میں دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اے اللہ، ہمیں والدین کی قدر نصیب عطا فرما اور ان کی بہترین اولاد میں سے شمار فرما۔ آمین۔